بسم الله الرحمن الرحيم. عزت دو اولاد کو, عزت دو اولاد کو, عزت دو ان کو, ٹائم دو, پھر یہ ساری زندگی تمہارے غلام بنے گئے. 3 سال کے بچے کو اسکول میں دھکا دے دیا, آیا تو ٹیوشن والے کے پاس بھیج دیا اور خود اپنے مزے کیے, تو یہ اولاد کبھی تمہاری نہیں ہوگی. ٹائم دو اور اولاد کی خواہشات کا خیال کرو. ان پر ایسے ماں باپ ہونے کی ایسی دھونس مت جماؤ. آج کل اولاد نافرمان ہے, آدھا قصور ماں باپ کا ہے, آدھا اولاد کا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم.